اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ الحمدللہ، سرزمین برطانیہ پر ایک بار پھر اللہ کا کرم ہو رہا ہے۔ کلندر دوراں صاحب زادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار جی یہاں 21 دسمبر 2023 کو ایسٹرن پویلین ہال ہولڈم میں تشریف لا رہے ہیں۔ انشاءاللہ یہ جو روایت ہے 31 دسمبر، جس طرح لوگ اس رات کو ہیپی نیو ایئر کوئی اور طریقے سے بناتے ہیں، یہ ہماری دربار علیہ بلاوڑہ شریف کی جو روایت ایک شروع ہوئی ہے کافی عرصے سے۔ 31 دسمبر کو ہم نے تاجدار ختم نبوت کانفرنس منعقد کر دی ہے اور حضور کی شان میں الحمدللہ کلامیں پڑھنی ہیں، تو ایک بار پھر اسی روایت کو آگے لے کر جاتے ہوئے کلندر دوراں صاحب زادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار جی یہاں برطانیہ میں تشریف لا رہے ہیں 31 دسمبر 2023 ایسٹرن پویلین ہولڈ میں۔ آپ ساروں کو دربار عالیہ بلاوڑہ شریف یو کے کی طرف سے خصوصی دعوت دی جاتی ہے، آئیں اور اپنے بچوں فیملی کو لے کر آئیں اور اس رات کو کرم اور مہربانیاں لے کر جائیں۔ والسلام، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں محسن علی قادری، اس وقت ہم برمنگھم میں گیارہویں شریف کی محفل سے فراغت پا کے اب لنگر کر رہے ہیں، اور آپ سب کے لیے ایک دعوت ہے، 31 دسمبر کو حق خطیب سرکار انگلینڈ میں تشریف لا رہے ہیں، اور اولڈم میں 31 دسمبر کو ختم نبوت کے عنوان سے ایک عظیم الشان محفل میلاد ہوگی۔ آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ 31 دسمبر کو نیو ایئر چھوڑ کے سرکار کے میلاد پر اور ختم نبوت کے معاملے پر آئیں اور اپنی جو آپ کا حصہ ہے وہ ڈالیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام بشارت ہے، میں برمنگھم سے بول رہا ہوں۔ سب حضرات سے گزارش کر رہا ہوں 31 دسمبر کو اولڈم پویلین میں تاجدار ختم نبوت کی بہت بڑی محفل ہو رہی ہے، سب حضرات سے گزارش ہے کہ شرکت دے کر ثواب دارین حاصل کریں۔ یہ خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کی صدارت میں ہو رہی ہے، وہ پاکستان سے تشریف فرمائیں گے۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد۔ Once again, we are pleased to announce on the 31st of December 2023, Peer of Bulawra Sharif Haq Khatib Hussain Ali Bajha Sarkar will pay us a visit to condemn New Year celebrations and to spread the word of Deen. تاج دار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد۔ میرا نام ہے کمال حسین کمال، میرا تعلق ناٹی گام یو کے سے ہے۔ 31 دسمبر کو جو اولڈم میں پروگرام ہوگا، انشاءاللہ ہم ختم نبوت تاجدار کی جو کانفرنس بنائیں گے انشاءاللہ پوری شمولیت حاصل کریں گے۔ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ جوک در جوک مہربانی کر کے تشریف لائیں۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد۔ تاجدار ختم نبوت وچ منکر دے سینے جا کے تیراں وانگو وجدا اے، اے نارا او ویسے نانے، اے نارا او ویسے نانے، کریا کریا لایا اے، نارا ان تک دے اتے لایا اے۔